अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक ताज़ा तरीन शो के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज मेरे साथ इम्तियाज़ गुल साहब हैं। इम्तियाज़ गुल साहब से आप वाकिफ़ हैं, इनके व्लॉग से भी आप वाकिफ़ हैं। बहुत अच्छा शो करते हैं, मैं हमेशा इनसे बहुत कुछ सीखता हूँ। इनकी दानाई और इनकी नज़र से ये बहुत गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान के हालात पर, इंटरनेशनल हालात पर, रीजनल हालात पर। तो इम्तियाज़ साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग मी टुडे। जी जहांगीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम सर, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मैं आज जो आपसे बात करना चाहता था, आप माशाल्लाह अपने व्लॉग में भी अक्सर इस पर बात करते हैं, लेकिन मैं चाहता था कि हम थोड़ा, यानी पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उस पर तो आप भी बात करते हैं, मैं भी बात करता हूं। और यकीनन उसमें हमारा कुछ हिस्सा इस पर भी फोकस्ड होता है कि पाकिस्तान में बहुत कुछ तो हो रहा है, लेकिन क्या कुछ नहीं हो रहा, और अगर वो हो तो पाकिस्तान क्या बदल सकता है। और आज मेरा सवाल भी यही है। लेकिन मैं पहले इब्तिदा करूंगा, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में वैसे तो फ्लैश पॉइंट्स बहुत सारे हैं। चाहे आप इकोनॉमिक फ्रंट पे देखें, चाहे आप पॉलिटिकल फ्रंट पे देखें, चाहे आप ओवरऑल सिक्योरिटी के फ्रंट पर देखें, हर तरफ आपको बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस नजर आ रहे हैं। फिर रीजनल डायनेमिक्स बदल रही हैं। तो मैं पहले बलूचिस्तान का जिक्र करूंगा, क्योंकि बलूचिस्तान में जो कुछ हुआ, जो कुछ वहां पर जिस तरीके से दीदा दलेरी के साथ जो ये आर्म्ड ग्रुप्स हैं, सेपरेटिस्ट हैं, वो आए, शहर के शहर जाकर उन्होंने उन पर तकरीबन कब्जा कर लिया। यानी देखिए, कब्जा करना ये एक स्टेटमेंट बहुत मायने रखती है। चाहे वो कब्जा 5 मिनट ही का क्यों ना हो, लोग फिर ये नहीं देखते कि कितनी देर का था, बल्कि वो कहते हैं वो कब्जा कर लिया। तो इट्स अनदर बैड प्रेस फॉर पाकिस्तान। मेरा सवाल यह है कि बलूचिस्तान आप जाते भी हैं, आपने इसको बहुत करीब से देखा भी है, आप लिखते भी हैं इसके बारे में। मेरा सवाल यह है कि बलूचिस्तान में मामला तो बिगड़े हुए हैं और मजीद शायद बिगड़ रहे हैं, लेकिन इसका आखिर हल क्या है? यानी किस तरीके से हम इस मुश्किल सूरत हाल से निकल सकते हैं? देखिए जहांगीर भाई, उससे निकलने के लिए, बहरान से निकलने के लिए तो सबसे पहले इस अमर का इदराक ज़रूरी है, या इस बात का तयन ज़रूरी है कि ये मसला सियासी है या ये महज दहशत गर्दी है, या फिर ये दोनों का एक मुरक्कब है, इम्तजाज है। जब तक इस अमर पे वजाहत तयन नहीं होता है इस चीज़ का, उस वक्त तक बहुत मुश्किल होगा कि आया इस पे काबू पाया जा सकता है या नहीं। यानी आज भी आप वज़ीर दाखिला को देख लें, वज़ीर आला को देख लें, या वज़ीर दिफा को देख लें, वो इस किस्म के बयानात देते हैं जैसे पाकिस्तान के लोग खुदा न खास्ता उल्लू के पट्टे हैं। वो बहुत ही कम अक्ल हैं। बार बार आपको जो हेडलाइंस, इनके जो बयानात मिलते हैं ना, वो कहते हैं कि ये बुज़दिल दहशतगर्द हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। फिर कहते हैं ये जालिम लोग इंसान नहीं हैं, ये मुसलमान नहीं हैं, और ये हमारे नौजवानों को वर्गलाते हैं। ये मैं आपको एक निचोड़ बता रहा हूँ वज़ीर दाखिला, वज़ीर दिफा और सरफराज बुगटी की के कल के बयानात का। और ये वो लोग हैं जो कि बार बार ये कह रहे हैं कि असल में बलूच लिबरेशन आर्मी फितनतुल हिंदुस्तान है। यानी ये इंडिया के एजेंट हैं। अब अगर ये इंडिया के एजेंट हैं और हम इनको ये समझते हैं कि ये प्रॉक्सी टेररिस्ट हैं, तो इतनी बड़ी सिंपल सी बात है कि क्या प्रॉक्सी टेररिस्ट या जो आलाकार है दहशतगर्दी का, उसके साथ कौम परस्ती का, मज़हब का, अखलाकी, ये जो साबके लहाके लगाने हैं, ये कहाँ की अक्लमंदी है? हम्म। और मैं अभी देख रहा था तो वही मैंने अंडरलाइन की हुई थी चीज़ें, कि तीनों साहिबान, चारों हमारे वज़ीर, हमारे सदर भी उसमें शामिल हैं कि ये बुज़दिल दुश्मन हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकता। फिर वो अता तारड़ का ये कहना था कि हम आखिरी दहशत गर्द के पकड़े जाने तक की जदोजहद जारी रखेंगे। तो यहाँ पे एक मसला है, एक कि इबहाम है कि नहीं भाई, आपका दुश्मन कौन है? अगर आपका दुश्मन इंडिया है तो फिर तो आप ये बढ़ के मारने से तो इसका मसला हल नहीं कर सकते। इंडिया अगर कर रहा है तो वो क्यों कामयाब हो रहा है? जिस तरह कल 13 शहरों में लोगों को, अगवा भी सरकारी हुकाम को, 8 पुलिस वाले सिर्फ कोयटा शहर में मारे गए हैं। सिर्फ कोयटा शहर जो रेड जोन है उसका, वहाँ पे। इसी तरह कोई 11-12 मजदूर जो थे ग्वादर में मारे गए। सो ये
मतलब कोई मजहबी नौयत की तहरीक नहीं है, कोई कौम परस्ती के नाम पे तो है, लेकिन ये कौम परस्त नहीं है। सो आपका चूंकि सवाल है कि इसमें से कैसे निकला जा सकता है, तो उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि इस बात का तयन किया जाए कि भाई ये सियासी मसला है या महज दहशतगर्दी है, या फिर सियासी मसाइल का इस्तेमाल करते हुए दहशतगर्दी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। ये बड़ा सवाल है। अगर तो इस बात पे ये राज़ी हो जाते हैं, तो फिर वो बात करनी पड़ेगी जो कि अ, अख्तर मैंगल ने कल की एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि एक तरफ आपने फौज हर तरफ फैलाई हुई है, उसमें आप लोगों के साथ बदसलूकी भी करते हैं। ये उनका छपा हुआ बयान है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, डॉन अखबार में फ्रंट पेज पे छपा कि लोगों के दिलों में नफ़रतें हैं, लोग मुतनफ़र हो चुके हैं, और सियासी तौर पे आप उन लोगों को लेके आए हैं जो कि एक यूनियन काउंसिल का इलेक्शन जीतने के भी काबिल नहीं हैं, लेकिन आपने अपनी पसंद के लोग ला के चीफ मिनिस्टर हाउस में, वजारतों में बिठा दिए हैं। तो जब तक आप जेनुइन सियासी नुमाइंदों को सामने नहीं लाते, उन सियासी मसाइल को सिद्ध के दिल से हल करने की कोशिश नहीं करते, जो कि बलोच लिबरेशन आर्मी या दूसरे जो बलोच ग्रोह हैं उनके लिए ऑक्सीजन का काम कर रहे हैं, क्योंकि ये ग्रोह उन्हीं शिकायत को, उन्हीं उसी एहसास महरूमी को, मायूसियों को इस्तेमाल करते हैं, लोगों को बताते हैं कि आपके साथ क्या जुल्म हो रहा है। आप देखते होंगे आपके अमेरिका में भी, कनाडा में भी बेशुमार हमारे बलोच दोस्त मौजूद हैं जो कि आज़ाद बलूचिस्तान की बात करते हैं, और वहाँ पे भी ये लोग उन्हीं शिकायत को दोहराते हैं जो शिकायत यहाँ पे मारंग बलोच करती है, डॉक्टर मालिक बलोच करते हैं। लेकिन उन लोगों को उन्होंने, ये लोग जो हैं साइड लाइन हो चुके हैं, बिल्कुल ही मैं इसी तरफ आ रहा मार्जिनलाइज हो था। गए हैं जी। तो मैं उस वजह से, सॉरी मैं आपको, मेरी बात जी जी लंबी जी, हो गई। प्लीज प्लीज। लेकिन जब मेन स्ट्रीम के लोग, जिनकी चार बंदों में इज्जत भी है, जिनको लोग कबूल भी करते हैं, उनको अगर आप बिल्कुल साइड पे कर दें और अपनी पसंद के लोगों को लाएं, उनके ज़रिए आप कहें कि जी हम आपके हुकूक का ख्याल रखेंगे, हम आपका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, तो भाई जिस बंदे की अगर सियासी समाजी क्रेडिबिलिटी ही नहीं है, उसकी बात कोई क्यों सुनेगा? सबसे बड़ा लिहाजा सवाल ये है। वो लिहाजा वो जो है वो मसले का हिस्सा है, मसले का हल नहीं है। बेशक। एक जो मैं नुक्ता उठाना चाहता था इम्तियाज भाई, वो ये है कि देखिए हमारे यहाँ अभी जो इंसर्जेंसी है बलूचिस्तान में, उसके दो नाम हैं। एक नाम वो है जो कि उन्होंने अपना खुद रखा है, यानी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी या दूसरे ग्रोह। दूसरा नाम वो है जो कि हमारी रियासत ने दिया है, फितनतुल हिंदुस्तान। अब अगर पाकिस्तान जिस तरीके से जब इन चीजों को रिपोर्ट करता है दुनिया के सामने, तो कहते हैं फितनतुल हिंदुस्तान ने हमला किया, जबकि अमेरिका ने पाबंदी लगाई है बलोचिस्तान बलोच लिबरेशन आर्मी पर। ठीक है। आपने जब एक चीज को इस तरीके से ब्रैकेट कर दिया, तो डोंट यू थिंक कि आपने सबसे पहले तो इसका जो सियासी, यानी आपने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी किया कि इसके सियासी जो एस्पेक्ट्स हैं बहुत स्ट्रांग हैं। तो और इसके ऊपर पहले काम भी हुआ था, डॉक्टर मालिक बलोच का आपने जिक्र किया, उनके दौर में काफी काम हुआ था इस पर। तो आपने तो वो दरवाजा ही बंद कर दिया। तो अगर आपने वो दरवाजा बंद कर दिया, तो अगर आप वहां पर लोगों को अपने हुकूक दे भी दें, तो क्या आप समझते हैं कि यहाँ पर ये इंसर्जेंसी खत्म हो सकती है? जब आपने खुद ही दरवाजा बंद कर दिया है, आपने एक एक तंजीम है वो कहती है कि मेरा नाम ये है, आप कहते हैं नहीं तुम्हारा नाम ये है, जबकि अमेरिका से आप कहते हैं कि इस तंजीम को ब्लैकलिस्ट करो उस नाम से जो इसने रखा हुआ है। इतनी बड़ी कंट्राडिक्शन के साथ क्या आप समझते नहीं है कि हमने अपने दरवाजे खुद बंद कर दिए? हमने तो अपने दरवाजे खासी हद तक बंद कर दिए ना जहांगीर। आप देखें, वाघा बॉर्डर, यानी भारत के साथ हमारा इस वक्त टोटल मुंजमद हैं ताल्लुकात। वाघा बॉर्डर भी बंद है, पहले बहुत बुरे बुरे हालात में वाघा बॉर्डर फिर भी खुला रहता था, लोग इधर से जो सिफारतकार वगैरह हैं वो आते जाते थे, कुछ गैर मुल्की भी, उनको भी इजाज़त मिल जाती थी। वो अब बंद है, तो इसका मतलब है कि आपका मुकम्मल तौर पे कारोबार जो है, सियासी कारोबार, सिफारती कारोबार भारत के साथ बंद हुआ है। अफ़गानिस्तान के साथ हमारे अपने मसाइल हैं टीटीपी की वजह से, जो कि वहाँ पे उन्होंने अड्डे बनाए हुए हैं। बीएलए के भी जो अड्डे हैं, कैंप हैं, वो भी अफ़गानिस्तान में भी हैं, ईरान में भी हैं बताया जाता है। अफ़गानिस्तान के साथ भी बॉर्डर हमारा बंद है 11 अक्टूबर से।
11 اکتوبر سے وہ بارڈر بند ہے، یہ طویل ترین بندش ہے اس بارڈر کی گزشتہ 30 40 برسوں میں۔ اس کی وجہ سے اربوں ڈالر کا، اربوں ڈالر کا نہیں، اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے اب تک۔ بلکہ ہو سکتا ہے کہ اگر یہ اور مہینہ بند رہا تو پھر 1 ارب ڈالر تک کا نقصان دونوں ملکوں کو ہو چکا ہوگا مختلف مدات میں۔ وہ ہم نے اس پہ کیلکولیشن بھی کی تھی۔ بالکل جی۔ تو آپ کا افغانستان مشرقی بارڈر بند، مغربی بارڈر بند، ایران جو کہ ساؤتھ ویسٹ ہے، جنوب مغرب میں، وہاں پہ کاروبار انتہائی محدود ہے کیونکہ ایران پہ بین الاقوامی پابندیاں لگی سینکشن۔ ہوئی ہیں۔ ہمارے پاس صرف سمندر کا حصہ کھلا رہ جاتا ہے، بحر عرب، کراچی سے اور گوادر سے۔ لیکن اگر ہم ٹرانزٹ ٹریڈ بند ہو گیا ہے افغانستان اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ، بھارت کے ساتھ ہماری ٹریڈ بند ہے، تو صرف سمندر کے راستے ہم کتنا کاروبار کر سکیں گے؟ یعنی ہم ایک لحاظ سے لینڈ لاک ہو گئے ہیں۔ ایک ہمیں راستہ ہے، وہ سمندر کا راستہ ملا ہوا ہے جہاں سے پاکستان کاروبار کر سکتا ہے، اپنی برآمدات یا درآمدات کر سکتا ہے، اور اس کی بھی اپنی ایک لمیٹیشن ہے۔ یعنی آپ کے ملک کے اندر جو ہے، وہ برآمدات جو کہ ہم افغانستان وسطی ایشیا کو بھیجتے تھے، چاہے وہ خوراک تھی، کنو تھے، ہمارا آلو پیاز آلو۔ تھا، سیمنٹ تھا، گھی تھا، یہ ساری چیزیں وہاں پہ اب نہیں جا رہی۔ تو ہمارے خیبر پختونخوا کے علاقے میں جتنی بھی اس سے متعلق انڈسٹری تھی، جتنے فارمز تھے خوراک کے، فروٹ کے، ان بیچاروں کو بڑا شدید نقصان ہوا ہے۔ لاکھوں لوگ براہ راست متاثر ہوئے ہیں، لاکھوں نہیں تو کئی ہزار جو ہیں بے روزگار ہو گئے ہیں۔ سو بحیثیت مجموعی پاکستان نے چونکہ اس کو کلب کر دیا، جو اور یہ وہ بات ہے جو ہم نے شروع میں کی کہ ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ یہ مسئلہ سیاسی ہے یا پراکسی ٹیررزم ہے، اور اگر پراکسی ٹیررزم ہے تو کیا وہ بارڈر بند کر دینے سے، کیا انٹرنیٹ بند کر دینے سے یہ پراکسی ٹیررزم رک جائے گا؟ کیا بھارت نے یہ جو پاکستان کو کشمیر کی وجہ سے سبق سکھانے کا پروجیکٹ شروع کر رکھا ہے، کیا وہ چاہے گا اس پروجیکٹ کو روکنا ایک ایسی حالت میں جبکہ پاکستان کو معاشی طور پہ ایک لحاظ سے مفلوج کر دیا ہے بھارت نے؟ دوسری طرف ایک شک بار بار یہ بھی آ رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات بھی اس کے ساتھ شامل ہے کہ گوادر کراچی جو ہے اس کو آپ سپریس کریں تاکہ ان کی اپنی جو بندرگاہیں ہیں وہ پھلتی پھولتی رہیں۔ تو یہ ایک بڑی تشویشناک سیاسی اور اقتصادی صورتحال پاکستان کے لیے بنی ہوئی ہے، اور اس کا میں سے نکلنے کا واحد راستہ جو ہے وہ سیاسی مذاکرات ہیں، اور ہوں، اس کو الگ کرنا ہے دہشت گردی کو اقتصادی معاملات سے۔ آپ کو یاد ہی ہوگا کہ گڈ فرائیڈے ایگریمنٹ ہوا تھا ناردن آئرلینڈ اور برطانیہ کی بالکل، حکومت کے درمیان، بل کلنٹن کے دور میں۔ اپریل 1989 میں۔ جی۔ اس وقت تک وہاں بھی بڑا تشدد ہوتا تھا، لیکن اس کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ بندوق رکھنی ہے۔ سیاستدانوں کو شن فین انہوں نے باقاعدہ ایک سیاسی ونگ بنایا، رائٹ۔ اور وہ ایک جیری ایڈمز تھا میرا خیال ہے، کچھ اس جی ہاں۔ قسم کا نام تھا، اس کو لیڈر بنا کے اس کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا، پھر گڈ فرائیڈے ایگریمنٹ ہوا، اور آج شمالی آئرلینڈ جو ہے وہ بڑا پرسکون ہے۔ یعنی جو دیرپا امن، سیاسی حل وہ صرف سیاسی رستے سے آتا ہے، بندوق کے زور پہ نہیں۔ نہیں آتا، اور یہ میں اس کی چھوٹی سی مثال یہ بھی دوں گا امتیاز بھائی کہ کولمبیا کی مثال دیکھیں، تقریباً 25 سال تک وہاں پر خانہ جنگی ہوتی رہی، اور آج جو کولمبیا کا صدر ہے یہ ہے کولمبیا کا سابق گوریلا لیڈر ہے۔ یہ ایک دور میں ریاست کے خلاف لڑا تھا، پیڈرو جو ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ یو آر رائٹ، آئی کمپلیٹلی اگری وتھ یو۔ تھوڑا شفٹ کرتے ہیں خیبر پختونخوا کی طرف۔ وہاں پر بھی ایک آگ لگی ہوئی ہے، وہاں پر بھی بہت زیادہ یعنی اس پر تبصرے بھی ہو رہے ہیں، رپورٹنگ تو بہت کم ہوتی ہے پاکستانی میڈیا میں خیبر پختونخوا کے ان مسائل سے جس سے کہ وہاں کی آبادی شدید متاثر ہو رہی ہے، اسپیشلی تیرا کے حوالے سے۔ آپریشن تو پورے خیبر پختونخوا میں ہوتے ہیں، بقول ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر 14,500 سے زیادہ لاسٹ ایئر آپریشن ہوئے۔ نتائج سب کے سامنے ہیں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہاں پر اس وقت تنازع کھڑا ہوا ہے تیرا آپریشن پر۔ حکومت پہلے کہتی تھی کہ ہم کریں گے، اور خواجہ آصف کے بیانات نیشنل اسمبلی کے فلور پر موجود ہیں، اور پھر باقی جو سرکاری اسپوکس پرسن ہیں انہوں کی جانب سے بھی اسی قسم کے بیانیہ سامنے آیا۔ لیکن جب ایک پش بیک آیا
خیبر پختونخوا کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی جانب سے، اور جب یہ بات ایکسپوز ہوئی اور پھر موسم نے مزید ایکسپوز کیا اس غلط فیصلے کو جس کی بنیاد پر ہزاروں لوگوں کو نقل مکانی پر مجبور کیا گیا، بات پشاور ہائی کورٹ میں چلی گئی، جہاں پر کہ وفاق کہتا ہے کہ جی ہم نے تو اس کی اجازت نہیں دی، صوبائی حکومت کہتی ہے ہم تو اس کے خلاف تھے شروع دن سے، فوج کہتی ہے ہم بھی نہیں، ہم نے بھی اجازت نہیں دی۔ تو اگر کسی نے اجازت نہیں دی تو پھر پاکستان پر حکومت کون کر رہا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا بھی ایک گرداب میں پھنسا ہوا ہے، جہاں پر کہ آپ کو ایک یعنی سیکیورٹی کی سچویشن ہے، دوسری طرف آپ کے پاس ایک پولیٹیکل سٹینڈ آف ہے، اور تیسری طرف آپ دیکھیے آپ نے جو بندش، بارڈر کی بندش سے وہاں پر ایک بہت بڑا اکنامک کرائسس جنم لے چکا ہے۔ اب یہ تین حصے ہیں اس کے، اور وہاں پر پورا کا پورا صوبہ پھنسا ہوا ہے۔ یہاں پر کیا وے آؤٹ آپ سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے یا ہو سکتا ہے؟ اس میں دیکھیں وے آؤٹ سب سے پہلے تو یہ کہ آپ یہ جو سلیکٹیو انداز میں مذمتیں ہوتی ہیں، سلیکٹیو انداز میں ایک صوبے کے خلاف ایک کیمپین چلتی ہے کہ یہ دہشت گردی کا گڑھ ہے، وہ اس اور صرف اس وجہ سے کہ وہاں پہ پی ٹی آئی ایک اپوزیشن جماعت حکومت کر رہی ہے۔ اب بلوچستان میں جتنا کچھ ہوا چند گھنٹے کے دوران 31 جنوری کو، آ، اس اتنا کچھ اگر خیبر پختونخوا میں ہوا ہوتا تو عین ممکن ہے آج وہاں پہ گورنر راج لگ چکا ہوتا۔ آئی ایگری، بالکل ٹھیک اور کہہ رہے اور پورا میڈیا جو ہے اس نے بڑھ بڑھ کے بات کرنی ہوتی، کر رہے ہوتے، آج بھی پرائم ٹائم ٹی وی پہ بھی چل رہا ہوتا کہ یہ حکومت ناکام ہو گئی ہے۔ لیکن وہاں چونکہ آپ کے اپنے بچے ہیں، ہینڈ پیکڈ وزیر اعلیٰ ہے، لہٰذا بحیثیت مجموعی بہت کم کوریج ملی، جتنی ملنی چاہیے وہ کوریج نہیں ملی، صرف وزیروں کے بیانات، وزیر اعلیٰ کے بیانات چلے ہیں، کچھ تفصیلات بھی آئی ہیں۔ تو جب تک اس قسم کا آپ ایک امتیازی سلوک کی ایک امتیاز رکھ کر اور آپ دہشت گردی کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے، وہ سودا بکے گا نہیں۔ جب تک آپ ایک اعلیٰ ترین عہدوں پہ جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ پیغام نہ جائے کہ دہشت گردی جہاں بھی ہو ہم اس کے خلاف ہیں، جس علاقے میں بھی ہو ہم اس کی مدد کریں گے، یہ نہ کہا جائے کہ بلوچستان میں تو روزانہ لوگ مر رہے ہیں، یا یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ 13 شہروں میں بیک وقت کئی گھنٹے آ کے خود کوئٹہ میں مرکزی جو سیکریٹریٹ ہے وہاں تک وہ گاڑی پہنچی، اور اس کے قریب جو پولیس اسٹیشن ہے وہاں پہ 7 یا 8 پولیس ڈی ایس پی سمیت پولیس والے مارے گئے، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے۔ وہاں پہ تو کوئی شور نہیں مچا، گورنر راج کی کسی نے بات نہیں کی، ہیں۔ بلکہ الٹا کچھ میں دیکھ رہا تھا ٹویٹر پہ کہ ان کے حامی یہ بنا رہے ہیں، ایک بیانیہ بنا رہے تھے کہ جی بڑا لیڈر وہ ہوتا ہے جو وقت پہ پہنچ جائے، جو لوگوں کا دکھ محسوس کرے۔ اس کو پھر میں نے جواب میں لکھا، ایک ہمارے بڑے نامی گرامی صحافی ہیں، میں نے کہا ہوں، لیڈر لیڈر جو آتا ہے وہ اپنی کریڈیبلٹی اور انٹیگریٹی کی وجہ سے لوگ اس کو لیڈر کہتے ہیں۔ بے جن کو شک، آپ نے اپنے ہاتھوں سے اٹھا کے چن کے اپنے ہاتھوں سے ووٹ لکھ کے لا کے بٹھا دیا ہو وزیر یا وزیر اعلیٰ کے طور پہ، وہ لیڈر نہیں ہوتا، وہ ایک نمائندہ ہوتا ہے بس اپنے بالکل چند لوگوں کا۔ تو جب تک یہ تضاد رہے گا پالیسی کا، حکومت کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ تمام لوگوں کو اکٹھا کر کے، اور ایک اور بڑی بات جو اس پہ میرے خیال میں یہ گفتگو ختم کر لیتے ہیں، بے شک کہ جب آ، حکومت حکومتی اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے پیدا ہو جاتے ہیں، خلیج پیدا ہو جاتی ہے، تو اس وقت پھر عوام ریاستی اداروں کے لیے، خاص طور پہ انٹیلیجنس سیکیورٹی اداروں کے لیے آ، مخبر کا کام کرنا بند کر دیتے ہیں۔ ہوں، رضاکارانہ طور پہ ہر معاشرے میں ہوتا ہے جہاں کسی کو لگتا ہے، مخبر کوئی مثبت لفظ نہیں ہے لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اور اس کو ہم کیسے بیان کریں، لیکن دنیا بھر میں یہ وتیرہ ہوتا ہے کہ جہاں مجھے آپ کو لگا کہ آپ کے علاقے میں آس پاس کوئی مشتبہ لوگ آئے ہیں، تو میں خاموشی سے اپنے علاقے کے پولیس والے کو، انٹیلیجنس والے کو اطلاع کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں یہاں کچھ معاملہ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ یہ والا فنکشن جو معاشرے کا ہے یہ تقریباً ختم ہو چکا ہے، خیبر پختونخوا میں بھی اور بلوچستان میں بھی، ان فاصلوں کی وجہ سے جو گزشتہ، بلوچستان میں تو یہ بڑی پرانی تاریخ ہو گئی، کئی دہائیاں گزر گئی ہیں، دہائیاں، اور خیبر پختونخوا میں بھی گزشتہ چند سالوں سے یہ جو امتیازی سلوک ہو رہا ہے، اور یہ بندوق کے زور پہ جو ایک امن قائم کرنے کی جو بات ہے یا پرسپشن قائم کی گئی ہے، اس کی وجہ سے
امن نہیں آتا ہے، دیرپا نہیں ہو سکتا ہے۔ سو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جب تک آپ معاشرے کو دوبارہ ریکنیکٹ نہیں کریں گے ریاستی اداروں کے ساتھ، تو وہ جو فنکشن ہوتا ہے آئیز اینڈ ایئرز والا سوسائٹی کا، وہ فعال نہیں ہوگا۔ وہ فعال نہیں ہوگا تو پھر آپ کے فوجی پولیس والے آگے سے بھی ایکسپوز رہیں گے، پیچھے سے بھی ایکسپوز رہیں گے، ان کو مخبری، ان کو اطلاع دینے والا کوئی نہیں ہوگا، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ بیچارے ہمارے فوجی، ہمارے پولیس والے اہلکار، وہ بیچارے اس میں حملوں میں پھر شہید ہو جاتے ہیں۔ بے شک بے شک، آپ نے بہت عمدہ طریقے سے اس کا احاطہ کیا۔ اور ناظرین، یہ بات بالکل درست ہے کہ پاکستان میں تو اوور آل ایک پولیٹیکل کرائسس ہے، لیکن خیبر پختونخوا میں کمبینیشن ہے۔ وہاں پر پولیٹیکل کرائسس بھی ہے، اکنامک کرائسس بھی ہے، سیکیورٹی کرائسس بھی ہے، اور وہاں پر انجینئرنگ کے ذریعے کچھ ایسے اس کرائسس کو مینیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جس سے معاملات بگڑ رہے ہیں۔ واحد راستہ میرا خیال ہے کہ بالکل جس طرح امتیاز صاحب نے ذکر کیا کہ اس کا پولیٹیکل ریکنسیلیشن یا بات چیت کے ذریعے عوام کو وہ سپیس دی جائے اور حکومت کو سپیس دی جائے، تاکہ یہ معاملات بگڑے نہ، بلکہ ریاست اور سٹیزن کے درمیان جو تعلق ہے، جس کو کافی نقصان پہنچا ہے کچھ علاقوں میں، وہ نقصان جو ہے وہ ختم کیا جا سکے اور یہاں پر کوئی راستہ کھلے امن کا۔ امتیاز صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ بہت ناظرین، بہت شکریہ۔ یہ امتیاز صاحب تھے، آپ نے ان کی باتیں سنی۔ میں ایک بار تو پھر آپ کو بہت اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ان کے چینل کو آج تک اگر آپ نے نہیں دیکھا تو ضرور دیکھیے، ان کو فالو کیجیے۔ آپ ہمیشہ ان سے بہت کچھ سیکھیں گے، کیونکہ میں ان سے ہمیشہ بہت کچھ سیکھتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ اگین سر، بہت شکریہ۔ بہت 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 تھینک شکریہ جی۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کا شو ختم ہوتا ہے۔ آپ سے جانے سے پہلے وہی پرانی درخواست کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔